ہمارے جامعہ کے صدر مدرس قاری محمد طلحہ ریاض صاحب ان کی خواہش ہے کہ وہ بھی چند اشعار پیش کرنا چاہتے ہیں اس کے بعد انشاءاللہ حضرت قاری صاحب کا بیان شروع ہو جائے گا تو میں قاری طلحہ ریاض صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ مائک پہ تشریف لے آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش فرمائیں السلام علیکم جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا کہہ دے سبحان اللہ یار جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا اس کا دل آئینہ ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا اس کا دل آئینہ اس کا دل آئینہ ہو گیا کہہ رہا ہے خدا خود یہ قرآن میں کہہ رہا ہے خدا خود یہ قرآن میں کہہ رہا ہے خدا خود یہ قرآن میں جو نبی کا ہوا وہ میرا ہو گیا جو نبی کا ہوا وہ میرا ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا اس کا دل آئینہ ہو گیا میرے آقا کے قدموں کی عظمت ہے یہ میرے آقا کے قدموں کی عظمت ہے یہ میرے آقا کے قدموں کی عظمت ہے یہ جس طرف چل دیے راستہ بن گیا جس طرف چل دیے راستہ بن گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا اس کا دل آئینہ ہو گیا معجزہ ہے عجب آپ کے حسن کا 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 جس نے دیکھا وہی آپ کا ہو گیا جس نے دیکھا وہی آپ کا ہو گیا جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا جو نبی سے آشنا ہو گیا اس کا دل آئینہ ہو گیا جو محمد کی تعظیم کرتا نہیں جو محمد کی تعظیم کرتا نہیں جو محمد کی تعظیم کرتا نہیں
جیت جی وہ سمجھ لو فنا ہو گیا، جیت جی وہ سمجھ لو فنا ہو گیا، جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا، جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا، اس کا دل آئینہ آئینہ ہو گیا، آپ آئے تو دنیا منور ہوئی، آپ آئے تو دنیا منور ہوئی، آپ آئے تو دنیا منور ہوئی، میرے اللہ سے اب ضیا ہو گیا، میرے اللہ سے اب ضیا ہو گیا، جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا، جو نبی سے میرے آشنا ہو گیا، اس کا دل لائنا آئینہ ہو گیا۔ حضرات، جس طرح آپ کو پتا ہے کہ یہ تقریب آج کی اس سلسلہ میں انعقاد کی گئی ہے کہ جو ہمارے پاس طالب علم ہیں ہم ان کو حفظ القرآن کے ساتھ ساتھ مڈل تک اسکول کی تعلیم بھی دیتے ہیں، تو حفظ القرآن کا جو امتحان اور جو رزلٹ ہے وہ انشاءاللہ رمضان المبارک میں ہم کیا کرتے ہیں۔ 27ویں رات کو فضیلت الشیخ حضرت مولانا عبد المنان راسخ حفظہ اللہ تعالی، جنہوں نے اس جامعہ کی بنیاد اپنے دست مبارک سے رکھی ہے، وہ 27ویں رات کو ہمارے ہاں تشریف لاتے ہیں، رات پروگرام بھی ہوتا ہے، دعا بھی ہوتی ہے اور بچوں میں